ایک گدھا جو اپنی شادی کے لیے بہت سی مزاحیہ صورتحال سے گزرتا ہے۔ ٹوکٹو نام کا ایک گدھا ایک سبز بھرے میدان میں رہتا تھا۔ وہ اکثر اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلتا، گھومتا اور خوبصورت خواب دیکھتا۔ ایک دن جب وہ ایک درخت کے نیچے لیٹا ہوا تھا، اس نے خواب دیکھا کہ وہ ایک خوبصورت گدھی سے شادی کر رہا ہے۔ خواب میں وہ ایک بڑے سے محل میں بھی تھا جہاں ہر طرف پھول اور روشنیاں تھیں۔ ٹوکٹو نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنے خواب کو پورا کرنے کی کوشش کرے گا۔ ٹوکٹو نے اپنے دوستوں چنچل بندر اور بھونو کتے کو اپنے خواب کے بارے میں بتایا۔ چنچل نے کہا، ٹوکٹو، تمہیں شادی کے لیے ایک خوبصورت گدھی تلاش کرنی چاہیے۔ بھونو نے مشورہ دیتے ہوئے کہا، اور شادی کی تیاریاں بھی شروع کر دو۔ ٹوکٹو نے اپنے دوستوں کی بات مانتے ہوئے فیصلہ کیا کہ وہ گاؤں کی گلیوں میں گدھی کی تلاش شروع کرے گا۔ ٹوکٹو گاؤں کی گلیوں میں گھومتا رہا۔ کچھ دیر بعد اسے ایک خوبصورت گدھی نظر آئی جس کا نام چمکی تھا۔ چمکی کے سفید بال، خوبصورت آنکھیں اور مسکراہٹ نے ٹوکٹو کو فوراً اپنی طرف متوجہ کر لیا۔ ٹوکٹو نے چمکی کو شادی کا پیغام دیا اور چمکی نے بھی خوشی سے ہاں کر دی۔ دونوں نے شادی کی تیاریاں شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ گاؤں والوں نے ایک بڑا خیمہ لگایا جسے پھولوں اور رنگ برنگی لائٹ سے سجایا گیا۔ ٹوکٹو اور چمکی دونوں بہت خوش تھے۔ انہوں نے ایک فیشن ڈیزائنر بندر کو بلایا جس نے اسے ایک خوبصورت شیروانی پہنائی۔ چمکی نے بھی اپنی سہیلیوں کے ساتھ مل کر اپنی سج دھج مکمل کی۔ ٹوکٹو اپنی شیروانی پہن کر آئینے کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کی شیروانی سرخ رنگ کی تھی جس پر سنہری کڑھائی کی گئی تھی۔ چنچل بندر نے اس کے سر پر ایک رنگ برنگی پگڑی باندھی۔ ٹوکٹو نے آئینے میں خود کو دیکھا اور بہت خوش ہوا۔ وہ سوچنے لگا کہ چمکی اسے دیکھ کر کتنی خوش ہوگی۔ چمکی بھی اپنی سہیلیوں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ اس نے ایک خوبصورت گلابی لہنگا پہنا ہوا تھا جس پر چمکتے ہوئے پتھر جڑے ہوئے تھے۔ اس کے سر پر جھومر تھا اور ہاتھوں میں چوڑیاں تھیں۔ چمکی کی سہیلیوں نے اس کے بالوں کو خوبصورت انداز میں سجایا تھا۔ چمکی مسکرا رہی تھی اور اس کی آنکھوں میں خوشی چمک رہی تھی۔ بارات کی تیاریاں مکمل ہو چکی تھی۔ ٹوکٹو ایک گھوڑے پر سوار ہوا اور اس کے پیچھے بارات والے گدھے، بندر اور گاؤں والے تھے۔ سب نے رنگ برنگی پوشاک پہنی ہوئی تھی۔ بارات گاؤں کی گلیوں سے گزرتی ہوئی شادی کے مقام پر پہنچی۔ راستے میں لوگ ناچتے گاتے رہے اور ہر طرف خوشی کا ماحول تھا۔ شادی کی رسومات شروع ہو گئیں۔ ٹوکٹو اور چمکی دونوں نے ایک دوسرے کے گلے میں ہار ڈالے۔ ٹوکٹو نے چمکی کی طرف دیکھا اور مسکرانے لگا۔ چمکی شرماتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ مہمانوں نے تالیاں بجائیں اور ہر طرف خوشی کا ماحول تھا۔ شادی کی رسومات کے بعد کھانے کا انتظام کیا گیا تھا۔ میز پر مختلف قسم کے کھانے رکھے ہوئے تھے۔ ٹوکٹو، چمکی اور ان کے دوستوں نے مل کر کھانا کھایا۔ چنچل بندر نے مزیدار پکوانوں کا لطف اٹھایا اور بھونو کتے نے کھانے کے بعد ایک بڑا سا کیک کاٹا۔ سب نے خوب لطف اٹھایا۔ رقص کی محفل شروع ہوئی۔ ٹوکٹو اور چمکی ڈانس فلور پر ڈانس کر رہے تھے۔ ٹوکٹو کا ڈانس بہت مزاحیہ تھا جسے دیکھ کر سب ہنس پڑے۔ چنچل بندر نے بھی ڈانس کیا اور بھونو کتے نے تالیاں بجا کر سب کا مزہ دوبالا کر دیا۔ ہر طرف خوشی اور ہنسی کا ماحول تھا۔ جب کیک کاٹنے کا وقت آیا تو چنچل بندر نے کیک کاٹنے کی کوشش کی، لیکن وہ کیک کاٹنے کی بجائے خود کیک میں گر گیا۔ اس کا چہرہ کیک سے بھر گیا جسے دیکھ کر سب ہنس پڑے۔ ٹوکٹو اور چمکی نے چنچل کی مدد کی اور سب نے مل کر مزیدار کیک کو کھایا۔
شادی کے بعد مہمانوں نے ٹوکٹو اور چمکی کو تحفے دیے۔ ہر مہمان نے تحفہ دیتے ہوئے خوشی کا اظہار کیا۔ چنچل بندر نے اپنا تحفہ کھول کر دیکھا اور بھونو کتے نے اپنا تحفہ دیکھ کر خوشی سے دم ہلائی۔ سب نے ٹوکٹو اور چمکی کو دعائیں بھی دیں۔ شادی کے بعد ٹوکٹو اور چمکی رخصت ہوئے۔ وہ ایک خوبصورت گاڑی میں بیٹھے اور سب نے انہیں الوداع کہا۔ ٹوکٹو نے گاڑی میں بیٹھ کر ہاتھ ہلایا۔ چمکی نے مسکرا کر سب کو دیکھا۔ سب نے انہیں خوشی اور محبت کے ساتھ رخصت کر دیا۔ ٹوکٹو اور چمکی اپنے نئے گھر میں بیٹھے تھے۔ وہ ایک دوسرے کو تحفے دے رہے تھے۔ ٹوکٹو نے چمکی کو ایک خوبصورت گہنا دیا اور چمکی نے ٹوکٹو کو ایک پیاری سی ٹوپی دی۔ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکراہٹوں کا تبادلہ کیا۔ ٹوکٹو اور چمکی چاندنی رات میں بیٹھے تھے۔ وہ ایک دوسرے کے ساتھ خوش تھے۔ چاند کی روشنی ان کے چہروں پر پڑ رہی تھی اور ہر طرف خاموشی تھی۔ ٹوکٹو نے چمکی کی طرف دیکھا اور کہا، تم میری زندگی کا سب سے خوبصورت تحفہ ہو۔ چمکی نے بھی مسکرا کر جواب دیا، اور تم میری زندگی کا سب سے بڑا سہارا ہو۔